الله عليه وآله فخذنا من جدك وأخاك تحت الكساي. عبدي كام كرك چلے اندھیرا ہے خفی زہرا. ظہور کے سلسلے کو میں شروع خدا کے اس میں ظہور نہیں دے رہا. کمی کس کے اندر ہے؟ کمی جس چیز کے علماء نے اور آپ نے بڑی تفصیل سے بیان کیا ہے. سلام.